ایک اور ادارہ ٹیم انفینٹی اور پاکستان بیڑے کے تعاون سے قائم کیا گیا. مدد کر رہا ہے سیلاب سے تباہ حال پاکستانیوں کی. پاکستان نیوی کا ہیوج انفراسٹرکچر، پاکستانی نیوی کا ہیوج آرگنائز مین پاور اور بیس جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں ہم اس کے اندر. ان کے فلیٹ آف ٹرکس، ان کی ٹرین مین پاور، ان کے کارگو ہیلی کاپٹرز، ان کے کارگو فوکس، یہ سب استعمال ہو رہے ہیں اپنے پاکستانی بھائیوں تک سامان پہنچانے کے لیے. ان تک نہ صرف کہ سامان پہنچایا جا رہا ہے بلکہ 10 سٹیز سیٹ اپ کیے گئے ہیں جہاں پہ بہت آرگنائز طریقے سے، بڑے ڈگنیفائڈ طریقے سے ان کو کھانے پینے کا سامان رسد فراہم کیا جا رہا ہے. علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. چھوٹے میڈیکل کیمپس بنائے گئے ہیں جہاں پہ 24 آورس ڈاکٹرز ہیں. فلٹریشن پلانٹس لگائے گئے ہیں تاکہ صاف پانی ان کو ملے. مدد بیسیکلی پاکستان نیوی اور فخر جو ہمارے ملک کی ایک جانی پہچانی شخصیت ہے، ان دونوں کے اشتراک سے بیسیکلی ہم لوگ اس چیز کو آگے لے کے چل رہے ہیں. ان لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے جن کے اپنے گھر، ان کے مال و اسباب، ان کی اپنی بلانگنگز جو ٹوٹلی ڈیمولش ہو گئی ہیں، ختم ہو گئی ہیں. ان لوگوں کی جو اسٹیٹ آف افیئرز ہم نے دیکھے ہیں وہ دے آر ان اے ویری ون آف دی پیتھیٹک اسٹیٹ. ابھی ان لوگوں کے پاس جب ہم نے اپنا آپریشن سٹارٹ کیا تو ان لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی، پہننے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی، وہ پینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. اور ہم نے مل کے ایک اسٹیپ لیا، ہم نے کہا لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں. انیشیٹو لینے پہ آمادہ کر رہے ہیں کہ نہیں جی آپ کو کرنا چاہیے، کچھ نہ کچھ کام کرنا چاہیے. اور صرف ریلیف کے حد تک نہیں، ہمیں ریہیبلیٹیشن پہ بھی ورک آؤٹ کرنا چاہیے کیونکہ ابھی سارا کا سارا سیٹ اپ ختم ہو چکا ہے. فیوڈلزم آلموسٹ فیوڈل لارڈز ہیو پلیڈ اے رول. بیسیکلی ہم لوگوں کا کوئی این جی او کا سارٹ آف تھنگ نہیں تھی، لیکن پھر بھی کیونکہ ہم لوگوں نے ان کی پرابلم دیکھی تو پھر ڈسکس کر کے ہم نے کہا اس پہ کام کرنا چاہیے. دین ہم نے پلیٹ فارم ڈھونڈا کوئی جو کہ اوتھینٹک ہو، کیونکہ بہت سے لوگ این جی اوز پہ ان پہ ٹرسٹ نہیں کرتے پولیٹیکل پارٹی. تو اس لیے ہم نے پھر فورسز کی طرف دیکھا تو نیوی نے اسی وقت انیشیٹو لیا تھا. یہ جو کیمپ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ، یہ نیوی نے اس کو سیٹ کرا تھا. تو ہم نے یہاں پہ ڈائریکٹر میری ٹائم میوزیم سے جا کے بات کری. ہم نے کہا کہ ہماری ٹیم یہاں پہ ورک کرنا چاہتی ہے اس میں ڈونیشنس کو پروپوگیٹ کرنے کے لیے اور اس کے لیے. تو پھر ہم لوگوں نے یہاں پہ آ کے کام اسٹارٹ کرا. Method is actually Navy and civilian collaboration, جس میں فاخر بھائی is leading the civilian effort اور پھر Navy کی resources ہم استعمال کرتے ہوئے ہم سندھ کے علاقوں میں پٹارو گوڑ کے علاقوں کے قریب جو افیکٹڈ ایریاز ہیں ان کو کیٹر کر رہے ہیں. یہاں پہ میری ٹائم میوزیم میں ہم نے مین کیمپ بنایا. ہمارا ایک ہی کیمپ ہے جہاں لگا ہوا ہے مین کا اساس روڈ پہ. ادھر ہم ڈونیشن جمع کرتے ہیں. پھر ہمارا بینک اکاؤنٹ ہے نیشنل بینک آف پاکستان میں، وہاں کیش ڈونیشن یا چیک ڈونیشن جمع کر رہے ہیں. تو بیسکلی کام کرنے میں یہ ہے کہ نیول ریسورسز بے حد تحاشا ہیں. دے ہیو انف کیڈٹس، ٹرکس. ریسکیو مشن میں نے اپنی بوٹس، ہاور کرافٹ، ہیلی کاپٹر بھی استعمال کیے، ہر چیز کیے. تو سویلین پوائنٹ آف ویو سے ہم نے ان کی اس طرح ہیلپ کر رہے ہیں. وہ اس طرح سے ہے کہ ہم پبلک اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں ان کے لیے. ہم میڈیا کے لحاظ سے جو اویئرنیس کے جو ایشوز ہیں، ایونٹس ہیں، ان کو پلان کر رہے ہیں.
यूथ की मोबिलाइजेशन और वॉलंटियर को जमा करना, उसमें हेल्प कर रहे हैं, डोनर्स को पकड़ने में हेल्प कर रहे हैं। कि अभी हम यहाँ पे ANS कारसास में कम्युनिटी हॉल में हैं, जहाँ प्रोजेक्ट मदद पे हमने गोदाम बनाया है। तो जब डोनेटेड आइटम हमारे कैंप से डिस्चार्ज होते हैं तो वो यहाँ पहुँचते हैं। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने पूरी सॉर्टिंग करी हुई है इलाके की, पानी, चावल, दूध, आटा, फिर हम यहाँ अचार, सोप, हर चीज़ की अलग अलग सॉर्टिंग करी गई हुई है। फिर इनके हम लोग ये रिलीफ पैक्स बनाते हैं बेस्ड ऑन नीड। यूजली 5 पर्सन के हफ्ते भर के खाना का हिसाब से एक पैकेज बनता है, और ये फिर नेवी के जवान कैडेट्स ये शिफ्टें लगा के इसकी पैकेजिंग करते हैं। और वीक में तकरीबन 3 दफ़ा 2 से 3 दफ़ा 3 ट्रक्स बड़े बड़े ये लोग भिजाते हैं पेटारो कैडेट कॉलेज में, जहाँ से फिर नीड बेस्ड अपने कैंप्स में डिलीवर करते हैं। तो अभी नेवी ने ईद के लिए नए कपड़े जो जमा किए थे उनका एक ईद पैकेज बनाया था, जिसमें हमने नए कपड़े, कपड़े, सब्जियाँ, चीनी और घी और दूध उस हिसाब से 10 डे बेस कस्टमाइज पैकेज बनाए थे 130 टैंक के लिए, और उसमें 8 के हड़ताल लोगों के लिए अलीबाद बोर्ड में। और उसकी थीम ये थी कि जो कैंप के लोग हैं वो ईद पे नए कपड़े और अपने लिए मीठा पका सकें और ईद की फेस्टिविटी एंजॉय कर सकें। नाज़रीन, टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक के बाद